शुक्रिया सर। अब मैं दरख्वास्त देना चाहूंगी स्टेज पे महजबी नबी मैम को, जो कि चेयरमैन केयर फाउंडेशन जम्मू एंड कश्मीर है। मानंद और हमारे हिलाल हांजूरी साहब है, और खासकर मैं मजीद मसरूर साहब का नाम लेना चाहूँगी। वॉइस टीवी उर्दू के साथ इनकी वाबस्तगी है और मेरा खासकर इनके साथ ताल्लुक़ रहा है, तो मैं दिल की गहराइयों से इनको मुबारकबाद पेश करती हूँ। तो अल्लाह करे ये चैनल फूले फले और नए नए मकाम वो आगे हासिल करे। तो हम दिल की गहराइयों की तरफ से केयर फाउंडेशन की पूरी टीम मजीद मसरूर और सनम एजाज साहब को मुबारकबाद पेश करते हैं, और आइंदा के लिए इनको जितना भी यहाँ पर नसीहतें की गई है, जितनी भी इनको बोला गया है, मुझे पूरी उम्मीद है ये उस पर रमजान रहेंगे आइंदा के जो भी टाइम मिलेगा इनको। तो हम दिल की गहराइयों की तरफ से फिर एक बार सनम एजाज साहब को मुबारकबाद पेश करते, और आप सबका शुक्रिया, आपने हमें यहाँ पर मुतवज्जा किया, यहाँ पर कुछ बोलने का मौका दिया। थैंक यू मैम। अब मैं स्टेज पे दरख्वास्त देना चाहूंगी डॉक्टर शकील कलंदर साहब को, जिनका कि जम्मू एंड कश्मीर बिजनेस इकोनॉमिक्स में बहुत बड़ा नाम है और एक मशहूर इंटेलेक्चुअल भी है। सनम एजाज एक नाम जिसको मैं काफ़ी कई दहाइयों से जानता हूँ। इनके साथ बारहा डिबेट्स में बैठते थे और कई मुद्दे ऐसे हमने उठाए हुए थे उस वक्त, ख़ासकर पावर का मुद्दा कि NHPC के जितने भी आपके प्रोजेक्ट्स हैं उनको कैसे वापस लाया जाए, और हमने उस मुद्दे को उस पॉइंट पर लाके रखा जहाँ पे हर एक पॉलिटिकल पार्टी यहाँ की मजबूर हो गई कि वो मैनिफेस्टो में रिटर्न ऑफ पावर प्रोजेक्ट्स का जिक्र करे। आपकी पूरी टीम, हिलाल साहब और रोफ साहब और दीगर जो भी वाबस्ता है इस वॉइस टीवी उर्दू के साथ, उनको मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ। आपने एक सही की और कामयाबी अल्लाह के हाथ में है। आप मेहनत करिए, लगन के साथ काम करें और ईमानदारी से काम करें। सहाफ़त एक ऐसा मसला है जो किसी को भी कटहरे में खड़ा कर सकता है, और जितने भी सहाफ़ी गुजरे हैं, सहाफ़त जो है उसकी तारीख आज की नहीं है, वो सदियों की है। और सहाफ़त का मामला ऐसा गुजरा है कि इन्होंने बड़े बड़े लोगों को कटहरे में लाके खड़ा कर दिया है। एक अकाउंटेबिलिटी का जो माहौल है वो सिर्फ सहाफ़ी ही कर सकता है। आपकी जितने भी अवामी नुमाइंदे हैं वो कौन उनको अकाउंटेबल बनाएगा? एक सहाफ़ी ही होता है। बहुत पीछे ना जाते हुए अगर हम 75 का इमरजेंसी का दौर देखें और उसके बाद जो उस पार्टी का हशर हुआ वो सिर्फ सहाफ़ियों की वजह से हुआ, क्योंकि रिपोर्टिंग जो होती थी वो ईमानदाराना रिपोर्टिंग होती थी। आपको सिर्फ एक चीज़ मैं कहता चलूँ कि जितने भी लोग हैं हमारे समाज में, ख़ासकर जो अपने आप को अवामी नुमाइंदा कहते हैं, उनको कटहरे में खड़ा करना आपका काम है। मुद्दों पर बात करिए, लेकिन उसके लिए आपको डाटा होना चाहिए, आपको आंकड़े चाहिए, आपको डाटा चाहिए, आपको इंफॉर्मेशन चाहिए। हम बैठे हैं, हमने एक बुनियाद के ऊपर NHPC के साथ टक्कर ली, तो इसको एक्सपोज किसको करना है? सोसाइटी को करना है। और सबसे बड़ा काम जो है वो मीडिया का है। हमने देखा है मीडिया ने बहुत अच्छा काम किया है यहाँ। मैं ये कभी नहीं कहूँगा कि मीडिया ने काम नहीं किया है, मीडिया ने ही काम किया है, तभी हमारे जितने सियासतदान हैं, जितने भी जो ब्यूरोक्रेट है या बाकी जो है, वो अकाउंटेबल बने। अब पिछले 5 साल से मसला हुआ है कि जो हुक्मरान जमाते हैं वो मीडिया को काबू में करना चाहती है, जिसमें बहुत हद तक वो कामयाब हो चुके हैं। लेकिन ये वक्त रहने वाला नहीं है।
सनम साहब ये वक्त नहीं रहेगा। अगर आपकी बेबाकी ख्वाजा सनाउल्लाह की बेबाकी से मिलती हो कि कुछ आपका लूज होने वाला है नहीं और आपका जो है आंकड़े बराबर हैं, तब जाके आप लड़ सकते हैं। और मैंने आपको देखा है डिबेट्स में या बाकी जिस बेबाकी का मुजाहरा आपने किया है आज तक, उसको उसका अगर 50% भी आप इसमें शुरू करेंगे तो मैं समझता हूं कि हम अकाउंटेबल बना सकते हैं लोगों को। हम आपके साथ हैं। पूरी इंडस्ट्रियल फ्रेटर्निटी जो है आपको पूरा जो भी माउनत होगी, जिस तरह की भी कदमे दिरमे सुखने जो कहते हैं ना, ये सारा जो है वो बेड़ा हम उठा रहे हैं, लेकिन हमारी आवाज आगे पहुंच जाए। ये सारा मामला जो है अजीब बातें हैं, सवालात जब देखते हैं और उनके जवाब में देता हूं तो दिल चीरने को आता है। खैर ये वक्त जो है तकरीर करने का नहीं है, मुबारकबाद देने का है, और मैं आपको दिल की अमीर गहराइयों से मुबारकबाद देता हूं। अल्लाह से दुआ करता हूं कि फले फूले ये चैनल और ये हमारी नुमाइंदगी करे। शुक्रिया सर। अब मैं स्टेज पे दरख्वास्त देना चाहूंगी यूसुफ जबील साहब को, जो कि एक सीनियर जर्नलिस्ट है और जिन्होंने इंटरनेशनल लेवल में काफ़ी ज़्यादा मीडिया चैनल्स में काम किया है और कर रहे हैं। इसके साथ जो उर्दू का नाम वाबस्ता है तो वो एक बड़ी अट्रैक्शन बनी मेरे लिए। मैं उर्दू ज़बान से मेरा जो लगाव है वो शुरू से रहा है, तालिब इल्मी के ज़माने से ही रहा है। बल्कि जब मैं यहाँ SP हायर सेकेंडरी स्कूल में पढ़ता था तो हमारा एक मैगज़ीन वहाँ शाया होता था, साल में 2 बार 6 माही, वो आबशार उसका जो नाम था, तो वो छपता था। तो उसका जो उर्दू का जो स्टूडेंट एडिटर था हुआ करता, तो मैं कुछ अर्सा मैंने 3-4 साल में रहा, तो वहीं से शुरुआत हुई। उसके बाद मैं रोज़नामा आफ्ताब में चला गया, वो भी उर्दू का अखबार है, लेकिन उसके बाद मैं अंग्रेज़ी की तरफ चला गया और उसमें कुलदीप नायर साहब का बड़ा रोल रहा, क्योंकि वो एक बार यहाँ आए थे तो उनके साथ मेरी मुलाकात हुई थी। वो हमारे जो आफ्ताब है वहाँ उनके बिटवीन द लाइन्स जो उनका सिंडिकेट कॉलम आता था, उसका जो उर्दू में तर्जुमा करता था वो मैं ही करता था आफ्ताब में जब मैं था। तो उन्होंने वहाँ आ गए तो उन्होंने ख्वाजा सनाउल्लाह भट्ट साहब से पूछा कि ये जो मेरा कॉलम है तो इसका तर्जुमा कौन करता है। तो मैं वहीं पे बैठा हुआ था, तो मैंने कहा कुछ गलत किया होगा तो गालिबन यही पूछ रहे हैं, तो मैं थोड़ा घबराया। लेकिन उसके साथ ही उन्होंने ख्वाजा साहब ने उनसे पूछा कि आप क्यों पूछ रहे हैं। उन्होंने कहा कि मेरा जो कॉलम है वो इंडिया के मुख्तलिफ अखबारात में छपता है, लेकिन चूँकि वो खुद उर्दू नोइंग पर्सन थे कुलदीप नायर साहब, उन्होंने गालिबन एक उर्दू अखबार से ही अपनी सहाफ़त का आगाज़ किया था। तो उन्होंने कहा कि ये जो इसकी जो रूह होती है इस कॉलम की वो अपनी जगह होती है। तो बहरहाल उससे मुझे थोड़ी एनकरेजमेंट मिली। उसके बाद जब उनसे मुलाकात हुई, ब्रॉडवे होटल में वो ठहरे हुए थे, तो उन्होंने एक मशवरा दिया मुझे। उन्होंने कहा कि आप उर्दू सहाफ़त में तो हैं ही, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोग पढ़ें और कश्मीर के बाहर पढ़ें तो आप अंग्रेज़ी सहाफ़त की तरफ आ जाइए। तो उन्हीं की मैंने बड़ी कोशिश की। मैंने इंडियन एक्सप्रेस में कोशिश की थी, हिंदुस्तान टाइम्स में कोशिश की, टाइम्स ऑफ इंडिया में कोशिश की, हर जगह मुझे जवाब मिला। इंडियन एक्सप्रेस में मेरी अपॉइंटमेंट लेटर इशू होने वाली थी, बहरहाल उसमें एक शख्स का रोल रहा, तो उसमें मैं नहीं जाना चाहूँगा। उसके बाद उन्हीं की सिफारिश पे, बल्कि उन्हीं के कहने पर MJ अकबर साहब ने मुझे वहाँ रख लिया टेलीग्राफ में, और उनका मैगज़ीन भी वहाँ से छाया होता था, सैंडी मैगज़ीन। तो आनंद बाज़ार पत्रिका ग्रुप के साथ मैं वाबस्ता हो गया। तो इस तरह मैं उर्दू सहाफ़त से अंग्रेज़ी सहाफ़त में चला गया। लेकिन जब मैंने BBC ज्वाइन किया तो फिर मैं वापस उर्दू सहाफ़त की तरफ आ गया। फिर डॉयचे वेले उर्दू के साथ भी वाबस्ता रहा और फिर वॉइस ऑफ अमेरिका वगैरह के साथ। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि उर्दू के साथ जो मेरा लगाव है तो वही मुझे खींच लाया यहाँ पे। और मैं इनसे गुजारिश करूँगा कि उर्दू के साथ, जैसे इमदाद साहब ने कहा कि उर्दू के साथ इंसाफ कीजिए। उर्दू ज़बान न सिर्फ हमारे रियासत में राब्ते की ज़बान है, बल्कि हमारी जो सकाफ़त है, हमारा जो लिटरेचर है, हमारी जो तारीख़ है,
اس میں سب سے زیادہ مواد جو آپ کو ہے وہ اردو میں ملے گا، اردو کی کتابوں میں ملے گا، اردو کے جو میگزینز ہیں جو ماضی میں چھپے ہیں ان میں ملے گا۔ اس لیے اردو کو زندہ رکھنا ہم سب کی ذمہ داری ہے، اور اعجاز صاحب کی اور ان کے جو ساتھی ہیں ان کی بھی ذمہ داری ہے۔ اور اگر اس نام کے ساتھ اردو جڑ گیا تو مجھے امید ہے کہ یہ اردو کے ساتھ انصاف کریں گے۔ ایجنڈا رکھا جو ان کے جو عزائم ہیں، ان کے جو ارادے ہیں، اللہ سے دعا ہے کہ وہ انہیں اس میں بھی کامیاب ہو جائیں۔ شکریہ سر۔ اب میں اسٹیج پہ درخواست دینا چاہوں گی احمد ایاز صاحب کو۔ احمد ایاز صاحب ایک پولیٹیکل انالسٹ ہے۔ ہم کو یہاں سیکھنے کو ملا، جبکہ ہم اپنے لیول پر تھوڑا سا کنٹریبیوشن کرتے ہیں، چاہے وہ لکھنے کے لحاظ سے ہو، چاہے وہ ڈبیٹ کے لحاظ سے ہو، چاہے وہ کسی اور طریقے سے ہو، جہاں ہم لوگوں کے مسائل ابھارتے ہیں یا گورنمنٹ کی پالیسیز پر بات کرتے ہیں، وہاں جہاں ہم بہت سارا ریسرچ کرتے ہیں، بہت سارا پڑھتے رہتے ہیں، تو ایسے انٹریکشنز میں مجھے آج پہلی بار لگ رہا ہے کہ شاید ہم اسے زیادہ سمجھ رہے ہیں جب ہم لوگوں سے بات کرتے ہیں، سنتے ہیں۔ بہت سارے لوگوں سے ہم نے سنا، اور کافی ایک مشاہدہ ہو رہا ہے، ایک وسیع تر ایک ذہن بن رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے، کیا نہیں ہو رہا۔ ہم نے امداد ساکی صاحب کو سنا، ہم نے قیصر قلندر صاحب کو سنا، تو ہمیں کچھ ذہن کھلتا جا رہا ہے۔ حالانکہ اگر ہم بات کرنے پر آ جائیں تو یہاں جموں کشمیر کو لے کر صحافت کا رول اور یہاں کی پالیسیز، حکومتی پالیسیز اور لوگوں کے مسائل، یہ ایک بہت بڑا وسیع سبجیکٹ ہے، اس پر بہت بڑا بات کیا جا سکتا ہے۔ تو لیکن چونکہ اس وقت وہ موضوع نہیں ہے، ٹائم بھی بہت کم ہے، تو جب میں نے شروعات میں، جب انہوں نے مجھے کال کیا، جب ان کی چینل شروع ہو گئی، شاید میں پہلے سے وابستہ رہا ان کے ساتھ، تو میں بھی سمجھنے لگا کہ بھائی کیا کیا جائے، کیا ہے کیا نہیں ہے، کیونکہ ہم نیشنل چینلز کے ساتھ وابستہ رہتے ہیں۔ تو میں تھوڑا سا کنفیوژن میں پڑ گیا، لیکن فیصلہ لے لیا، چلو جموں کشمیر کی چینل ہو تو چل ہی دیتے ہیں۔ لیکن شکر ہے اوپر والے کا، آج میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ جس رفتار سے وائس ٹی وی اردو کام کر رہا ہے، تو سچ مچ میں ذاتی طور ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں یہ پھلے اور پھولے۔ اور سچی یہ میں کہوں، آج میں وثوق سے یہی بات بھی کہوں کہ بہت سارے ٹی وی چینل جو ہمارے نیشنل لیول کے ہیں، کبھی کبھی میں ان کو ریفیوز کرتا ہوں جانے کو، لیکن جب بھی ان کا کال ہوتا ہے، کہیں پر بھی میں راستے میں اگر ہوں، میرا سسٹم تھوڑا ساتھ میں رہتا ہے، راستے میں کنیکٹ کر کے ان سے کنیکٹ کر لیتا ہوں، کیونکہ میں بھی چاہتا ہوں کہ یہ چینل چلے اور صحیح چلے۔ اور ایک ہی چیز عرض کروں کہ اس میں تھوڑا سا کوالٹی لانے کی ضرورت ہے، جو مجھے لگ رہا ہے کہ جو ہم اسسمنٹ کر رہے ہیں اسی ڈائریکشن میں جا رہا ہے۔ تو اسی کے ساتھ میں آپ کا شکریہ دوبارہ کر رہا ہوں، اور آپ کی دعائیں کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ آپ کی چینل پھلے اور شکریہ سر۔ اب میں اسٹیج پہ ناظم صاحب کو بلانا چاہوں گی۔ یہاں جو آج وائس اردو ٹی وی نے اپنا سالگرہ منا رہا ہے، ان کے لیے بہت بہت مبارکباد، کیونکہ ایک بڑے پلیٹ فارم سے آ کر ایک اپنا پلیٹ فارم جما دیا۔ گویا کہ اس پلیٹ فارم کو چلانے کے لیے صلاحیتوں کی ضرورت تھی، تقاضا تھا کہ اس کو کب تک کامیابی کی اور لے جایا جائے، لیکن انہوں نے ہمت کی، اور یہ ہمت آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ اتنے لوگ، اتنے سٹیک ہولڈرز، عبدالقیوم وانی صاحب جیسے، وجاہت درانی صاحب جیسے، اعجاز خان صاحب جیسے، اے آر ہانجورہ صاحب جیسے، اور بھی بہت سے ایسے لوگ، محمد امین صاحب جیسے شخصیات آپ کے سامنے ہیں۔ اور یہ آپ کو مبارک ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ، ان سٹیک ہولڈرز کے ساتھ آپ کا تعاون رہا ہے، اور انہوں نے آپ کو تعاون دیا ہے۔ یہ آپ کی بڑی کامیابی ہے۔ اس صلاحیتوں کا ادراک کرتے ہوئے اس بات کا خیال رکھیے کہ ہمیں کس کے پاس جانا ہے، کیا اس کی کریڈیبلٹی ہے، کم از کم اس کریڈیبلٹی کو بحال رکھیے، اس کریڈیبلٹی کو اپنے اندر جذب کر کے ان کو وہ موقع دیجئے جن کے پاس زبان ہے،
کیونکہ یہ بات کرنا ہمارے جرنلزم میں ایتھکس ہے. یہ انورٹڈ پیرامڈ ہے, اس کے 5 W's 1 H ہے, یہ ایک انورٹڈ پیرامڈ ہے, اسی کے تحت کام کرنا ہوتا ہے. یہ نہیں ہے کہ کوئی جرنلسٹ پولیس والا نہیں ہوتا ہے, اس کا کام نہیں کسی کو تھوپنا, کسی کو پکڑنا, اس کا کام ہے یہ صرف دور سے دیکھے وائی, وائر, وین, واٹ, ہاؤ, کیا ہوا, کیسے ہوا, کس طرح ہوا. تو یہ اس کا انورٹڈ پیرامڈ ہے. اور یہ دیکھیے کہ ہر ایک تنظیم کا, ہر ایک شخص کا پیرامڈ ہوتا ہے, لیکن جرنلسٹ کا پیرامڈ انورٹڈ ہوتا ہے, یہ الٹا احرام ہوتا ہے. اور الٹے احرام میں آپ کا ساتھ ہونا چاہیے تاکہ اس چینل کو پروموٹ کیا جائے. میں اپنے ادارہ تعمیل ارشاد, کہاوٹ, کشمیر پریس سروس, میڈیا گروپ اور کشمیر ایج کی طرف سے وائس ٹی وی اردو کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں, اور اپنے چیف ایڈیٹر آکاش امین صاحب کی طرف سے. تھینک یو سر. اب میں اسٹیج پہ درخواست دینا چاہوں گی مجید مسرور صاحب کو ووٹ آف تھینکس کے لیے. یودوے اس وچھان چھ صحافت آئی کت مے چھ باسان دیر شوڈ بی 3 پرنسپلز. سیلف ریسپیکٹ یہ گژھِ گۄڈنیُک اتھ منٛز آسُن. سیلف ڈِفینس تو پالسی میٹر گو پتہ یُس یِم ٲسۍ نٲظِم صٲب ونان. ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھو میٖڈیا أسۍ بُلٲیِو تُہۍ اَمہِ موٗجوٗب یور کہِ تُہۍ تھٲیِو نظر, بیٚیہِ آسوٕ تۄہہِ نظر تھٲومٕژ کہِ یہِ وایس ٹی وی اردو تۄہہِ برونٛٹھ کُن اَنان چھُ تُہۍ کوتاہ مطمعین چھِو. تِتُے یوت چھُنہٕ کینٛہہ, أسۍ تہِ چھِ بشر, اَسہِ منٛز تہِ آسان خٲمی. تۄہہِ چھِ دعوت اَمہِ غرضہٕ آمٕژ دِنہٕ ییٚتہِ تُہۍ حُسنہِ قبوٗ وٕچھِو سانہِ چنلہِ منٛز, اَسہِ ؤنِو سۄے گٔے ہمدردی. أسۍ چھِ مانان تِکیازِ وٕنکیٚنس چھِ ییٚتہِ تِم ٹریڈ لیڈر یوٗنین, بیٚیہِ چھِ واریاہ معززیٖن یِمن چھِ اکھ نظر آسان, یِمن چھِ واس نظر آسان. مےٚ گٔے خوشی اکھ نوجوان یہ سجاد پریش صٲب, مجھے بہت اس سے دل لگی ہے, شاید مےٚ زانن نہٕ تِم کینٛہہ تِکیازِ قیوٗم صٲبُن دور, اعجاز صٲب چھُ وۄنۍ دورس منٛز پکان. ؤنکیٚنس چھِ ذمہٕ دٲری, یِتھ پٲٹھۍ اوس مہجوٗرس پتہٕ چھِ آزادس ذمہٕ دٲری, یِتھے پٲٹھۍ چھِ وۄنۍ ذمہٕ دٲری سجاد پریش صٲبس یُس یِمن ٹیلی ویژن ہٕنٛز آواز برونٛٹھ کُن انان چھُ. اور تتھ منٛز چھُ تُہۍ یہِ تہِ وٕچھان کہِ تتھ منٛز کیاہ رول چھُ آسان وایس ٹی وی یُک. وٕچھ حظ کتھ چھِ, اکھ گٔے کتھ ونٕنۍ, بیاکھ گٔے کتھ عملاوٕنۍ, تتھ پٮ۪ٹھ عمل کرٕنۍ. ونان چھِ سٲری, تقریر چھِ کران سٲری, مگر یہِ تُہۍ ییٚتٮ۪تھ ؤنِو اَسہِ چھِ اتھ پٮ۪ٹھ عمل کرٕنۍ. سٲنۍ معزز مہمان کینٛہہ بدقسمتی تِم درٛاے تہٕ چوٗنٛکہِ وقتٕچ چھِ آسان پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ لاچٲری مجبوٗری. بہٕ چھُس وایس ٹی وی اردو کی طرفہٕ وسیٖوٲنۍ جی یِمن مہمان دلی طور شُکریہ ادا کران یِمو یوت تشریٖف اوٚن. یِم چھِ جناب یوسف جمیل, جناب ڈاکٹر شکیل قلندر, جناب اعجاز احمد خان, جناب قیوم وانی صاحب, جناب ڈاکٹر مظفر راجا, جناب وجاہت صاحب, جناب ایڈوکیٹ عبدالرشید ہانجوری, جناب امداد ساقی, محترمہ میڈم مہجبین صاحبہ, جناب میر فیاض صاحب, جناب ناظم نذیر صاحب, جناب محمد امین خان صاحب, جناب عبدالمجید بدروائی, جناب اختر مہراج, جناب شبیر احمد خان, اہلیہ شبیر احمد خان, اعجاز درانی, احمد ایاز, ابرار خان, فیصل علی ڈار, پرویز احمد خان, سجاد پری, منظور احمد خان, محمد شفیع خان, تنویر احمد خان, خالد منتظر, غلام نبی دل نواز. تہٕ بیٚیہِ چھِ ادبی دُنہِکۍ یعنی فن کہِ دُنہِکۍ زٕ شخصوار ییٚتہِ, جناب گُلزار احمد گنایی تہٕ اسد انجم صٲب. چوٗنٛکہِ یُس اَسہِ بیٛاکھ پروگرام چھُ سپدن وول تتھ منٛز نوازن تِم تُہنٛدۍ دِل. یُس کٲشُر بٲتھ ٲسۍ بوزان چھِ یا کٲشُر کتھ تہٕ کلام چھِ بوزان, چوٗنٛکہِ اگر أسۍ خواب چھِ وٕچھان سُہ چھُ وٕچھان کٲشِرِ پٲٹھی, ییٚلہِ أسۍ موج چھِ رچھان یہِ چھِ وٕچھان کٲشِرِ پٲٹھی. بہٕ کرٕ تِمن لیڈرن ییٚتہِ درخاست یِمن ایسوسیشنن سۭتۍ چھِ, بہٕ تہِ چھُس روٗدمُت پننِس WLW ایسوسیشنس JNK پریزڈنٹ دین, تہٕ یِم وٕنکیٚنس اَسہِ چھِ لیڈر یِمن کرٕ بہٕ اکٲے گُزٲرِش ییٚلہِ تِم تقریٖر آسن کران یِم آسن کٲشِر زبٲنۍ ہُنٛد تہِ لحاظ تھاوان. تھینک یوٗ. تہٕ تۄہہِ سارنٕے ہُنٛد یِم سٲنۍ رپورٹر چھِ یِہُنٛد شُکریہ, پٔٹِکیوٗلرلی کرو شُکریہ ہلال ہانجوری صٲبُن, مختار احمد ڈار صٲبُن, صنم اعجاز صٲبُن تہٕ روٗف فاروقی صٲبُن, بیٚیہِ تۄہہِ سارنٕے ہُنٛد شُکریہ. السلام علیکم, خدا حافظ.